اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا فَدْخُلِي فِي عِبَادِي، میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ، میرے بندوں میں ساتھ ہو جاؤ، میرے بندوں میں شامل ہو جاؤ، میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ۔ فَدْخُلِي فِي عِبَادِي، اتنا اعلیٰ اور خوبصورت عمل ہے کہ اللہ والے دے نال مل جانا، کہ حضرت یوسف علیہ السلام جنہاں اللہ نے بادشاہ نبوت اکٹھی عطا فرمائی، حسن اور علم بھی اکٹھا عطا فرمایا، یہ ساری چیزاں ایک جگہ دے رکھیاں اکثر نہیں ہوتی، حسن بھی دیتا تھا، علم بھی دیتا، بادشاہ کی نبوت بھی عطا فرمائی، پھر بیوی محمد کرنالی عطا فرمائی، بیٹے عطا فرمائے، بیٹی عطا فرمائی، اور عزت اور وقار اور مرتبہ عطا فرمایا، اور مصر کے لوگ آپ کے غلام ہو زرخرید۔ اتنا کچھ عطا ہونے کے بعد حضرت یوسف دعا کی فرمائی، ربی قد آتیتنی من الملک، اب سورہ یوسف پڑھیے، بالکل آخری آیات، ربی قد آتیتنی من الملک، میرے مالک تو نے مجھے ملک عطا فرمایا، بادشاہی عطا فرمایا، میرے رب مجھے تو نے علم عطا فرمایا، علم کا نور عطا فرمایا، بادشاہ عطا فرمائے، علم دیا، حسن دیا، ساری نعمت میرے مالک، اس رب کی کائنات وچ گھٹو بندے نے جنہاں نوں اللہ یہ فرمایا ہوئے یتم نعمت ہو علیک، کہ میں یوسف تیرے اوپر نعمت دوں پورا کر، اتمام عربی وچ کہندے نے کسی چیز کا پورا کر، اتمام تو علیکم نعمت، اے یوسف یتم نعمت ہو علیک، تم پر میں نے اپنی نعمتوں کو پورا کر دیا، یعنی جڑیاں نعمتاں کسی مخلوق کو دتیاں جا سکتی ہیں اے یوسف میں وہ ساریاں تیرے عطا فرمائیں، یہ کمال ہے اللہ تعالیٰ کہ کسی اپنے محبوب کو اتنی نعمتاں عطا فرمائے، بادشاہی کی، زہ کی، باطنی، حد کا عطا، لیکن آپ نے آخری دعا کی، تو یہ بڑا کمال ہے، ہر شے یہ ہے کہ آپ دعا کی فرمائیے ادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین، یا اللہ مینوں اپنی رحمت نال اپنے بندیاں وچ شامل فرما، ادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین، یا اللہ جڑے تیرے پیارے اور محبوب بندے نے انہاں دے نال مینوں شامل فرما۔ مفسرین کثیر تعداد اس اتفاق کر دیے کہ حضرت یوسف کی دعا کو اللہ نے منظور اس طرح فرمایا کہ انہاں دی مزار اللہ دے نبیاں دی مزاراں دے نال اے ہی او داخل ہے جی آپ نے دعا فرمائی، کہ میں اپنے بندیاں دے نال شامل فرما، وہ یہی سی کہ آپ دی مزار اکیلی نہیں بلکہ بیت المقدس دے اندر آپ دی مزار انبیاء دی مزار دے درمیان ہے، تو ایک ایسا خوبصورت عمل ہے کہ بندہ کسی رابط محبوب بندیاں دی جماعت جو کسی جماعت وچ داخل ہو جائے، اللہ اکبر، ایسا جیسا کہ یاد رکھو قوم دا جو سربراہ ہوتا ہے، جماعت دا سربراہ ہوتا ہے، امیر ہوتا ہے، جماعت دا ہیڈ ہوتا ہے، مرشد ہوتا ہے، وہ دا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بندہ انہاں میں شامل ہو گئے تے سارے دی خوشی بھی ایک ہو جائے تے سارے دی غمی بھی ایک ہو جائے، پھر بندہ اکیلا نہیں نہ ہوتا۔ آپ ایسا سمجھو، میں آپ کو مثال سادہ ہی دینا، پھر دوبارہ اپنے ٹاپک تو مجھے گزرا کہ کترا
قطرہ پانی کا جدو سمندر تو باہر ہوتا ہے وہ قطرہ بنتا ہے، لیکن جدو انہوں نے شعور آ جائے اور ایک اس کو موقع مل گیا کہ اپنی ذات مٹا تے سمندر کی ذات وچ گم ہو، بھائی مسئلہ کو سمجھا جائے گا کہ اپنی ذات کی نفی کر تے سمندر وچ دیکھ جا تو اس کو نفس آکھے گا کہ بھائی تیری کیا اپنی حیثیت ہے وہ تھوڑی تھی، مگر تیری حیثیت تو ہے، تیری حیثیت دا سمندر وچ گرن نال خاتمہ ہو جائے تو پھر اس کو صاحب عقل دسیں گے کہ ہاں اے قطرے تیری حیثیت ختم ہو جائے گی، لیکن پھر تینوں قطرہ نہیں آکھیا جائے گا، پھر تو ہی سمندر ہو جائے گا، مگر یہ واسطے اپنی ذات کو پہلے فنا کر تو اللہ دے مقبول بندیاں میں شامل ہو، اپنے آپ کو انہاں میں داخل کرنا، انہاں دے حصار میں داخل ہو جانا، یہ ایسا عمل ہے عزیز پیارے کہ جس کے بعد اپنی ذات بندے کی نہیں ہوتی پھر جماعت والے کی ذات ہی ان کی ذات ہو جائے، اقبال فرماتے ہیں نا فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ ہے عزیز نے پتر، تو میں سر ایسا کہ اللہ نے محبوبہ نال ایسے تھے ہوں میں اپنا ایک تجزیہ کرنا ہوں آپ میرے مائنڈ میں جو چیز ہوگی کوئی دوست آپ شیئر کرنا، میرے خیال میں کی لہر ہے کہ لوگوں اولیاء اللہ کو اور علماء ربانی کو دور کیتا ہے، کیونکہ یہ لوگ ہی عوام کو دین نال جوڑ کے رکھنے کا سبب ہے، گو موجودہ حالات وچ اسی کہہ سکتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو انہیں لوگوں کی دین تو دور بھی کیتا ہے، یعنی علماء سو اور دو نمبر بابیا نے لوگوں کو دین تو دور کرنے بڑا اہم کردار ادا کیا، یہ ایک حقیقت ہے، مگر تمہیں سارے پتا ہے پیپسی دو نمبر ہے ہے نا، تو پیڑھی چھڑ گئی ایک نمبر ڈھونڈ لیں گے، بہت سارے پتہ ہے دوائیاں دو نمبر لگ جائیں گے، دو نمبر دوائیاں ہیں تو کیا دوائیاں کھانیاں چھڑ گئی ہیں، تو ایک نمبر ڈھونڈنے ہیں، یہ مثال ہے ہر جگہ کہ دو نمبر ہی تے ہر چیز ہے، لیکن تسی ایک نمبر ڈھونڈن کی کوشش کرتے ہو تو دو نمبر بابا نہیں ہوں گے، تسی ایک نمبر بابا ڈھونڈن کی کوشش کیوں نہیں کرتے، ایک نمبر بابا ڈھونڈو انہوں نے سبت بیٹھو انہوں نے بول رہو ویکو تو خود ہی پتا چل جائے گا بھائی یہ کوئی شہ ہے نہیں، بڑا سادہ اور آسان ہے، پڑھیے سنیے اور یاد فرمانا، اللہ تعالیٰ نے فرما دے اب خیلی برحمت فی عباد الصالحین، مجھے اپنے صالحین بندوں میں داخل فرما، تو نبی تو پہلے آئے، میں اس لیے بذات ایک حدیث پاک بخاری شریف کی پیش کرتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں پہلے جب حضور کی نماز کی گل نکلے نا پھر وہ گل کچی نہیں تھی، اس گل کا پھر بدل ہے کہ گل حضور بیان فرما رہے ہیں، وہ صحابہ سے بھائی